آپ سیکھ لیں، اس لیے کہ قرآن میں اللہ رب العزت نے سورۃ طہٰ کے اندر فرمایا، سورۃ طہٰ سورۃ نمبر 20 آیت میں 124-125 اگر آپ پڑھیں گے، اللہ فرماتا ہے کہ روز قیامت کچھ لوگ ایسے ہوں گے جو اندھے اٹھائے جائیں گے، یا ایک انسان روز قیامت اندھا اٹھایا جائیں گا تو وہ کہیں گے اللہ کو، اے اللہ میں دنیا میں تو دیکھتا تھا لیکن آج میں کیوں اندھا اٹھایا گیا ہوں؟ تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گا کہ تو نے میری کتاب کو، میرے ذکر کو چھوڑ دیا تھا، مطلب قرآن کو چونکہ اس نے نہیں پڑھا، وہ اندھا اٹھایا جائیں گا روز قیامت۔ تو اندازہ لگائیے، آدم علیہ السلام سے لے کر آخری انسان جو پیدا ہونے والا ہے سب موجود ہوں گے روز قیامت مقام محشر میں، اور وہاں ایک انسان اندھا اٹھے گا، لوگ سمجھ جائیں گے یہ اللہ کے ذکر سے دور تھا، قرآن سے، جو اللہ کے ذکر میں سب سے افضل ذکر قرآن ہے، یہ قرآن سے دور تھا، یاد رکھیے۔ تو وہ